حدیث کے مطابق کس طرح سونے سے انسان بیمار ہوتا ہے؟ آپشن اے کھانا کھا کر سونا، بی دیر سے سونا، سی پیٹ کے بل سونا، ڈی نہا کر سونا۔ صحیح جواب ہے پیٹ کے بل سونا۔ طاعون اور چیچک کی بیماری سب سے پہلے کس قوم پر آئی تھی؟ آپشن اے قوم عاد، بی قوم سمود، سی قوم نوح، ڈی فرعونیوں پر۔ صحیح جواب ہے فرعونیوں پر۔ کون سا گناہ کرنے والے کی قربانی قبول نہیں ہوتی؟ آپشن اے داڑھی نہ رکھنے والا، بی ماں باپ کا فرمان، سی بے نمازی، ڈی جھوٹ بولنے والا۔ صحیح جواب ہے بے نمازی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو کس چیز کے کنگن پہنائے تھے؟ آپشن اے ہاتھی کے دانت کے، بی چاندی کے، سی سونے کے، ڈی کانچ کے۔ صحیح جواب ہے ہاتھی کے دانت کے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کو آزاد کر کے اپنا بیٹا بنا لیا تھا؟ آپشن اے حضرت بلال رضی اللہ عنہ، بی حضرت زید بن حارث رضی اللہ عنہ، سی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ، ڈی حضرت انس رضی اللہ عنہ۔ صحیح جواب ہے حضرت زید بن حارث رضی اللہ عنہ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے کتنے بیٹے تھے؟ آپشن اے 4، بی 6، سی 8، ڈی 12۔ صحیح جواب ہے 12۔ کس نبی کی زبان میں لقنیت تھی؟ آپشن اے حضرت صالح علیہ السلام، بی حضرت نوح علیہ السلام، سی حضرت موسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ نیند میں خراٹے لینا کس چیز کی علامت ہے؟ آپشن اے دولت آنے کی، بی جادو ہونے کی، سی جلدی موت کی، ڈی بیماری آنے کی۔ ایک ریسرچ کے مطابق خراٹوں سے ہماری دماغی صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ کنگ کالج لندن کے ماہرین نے خراٹے والے افراد کو خبردار کیا ہے کہ رات کے وقت اونچی آواز میں خراٹے لینے سے دماغ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سوچنے کی صلاحیت بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ ماہرین کے مطابق خراٹے لینے کے پیچھے بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، جیسے کہ موٹاپا، عمر، سانس میں خرابی وغیرہ۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ خراٹے کی حالت دماغ میں خون کے بہاؤ کو کم کر سکتی ہے اور آکسیجن کو محدود کر سکتی ہے۔